अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड बाई मौज़म फ़खर में खुशामदीद। खबर ये है कि सैकड़ों अमरीकी फ़ौजी ईरान में दाखिल हुए और खुस्तान और इस्फ़हान के पहाड़ी इलाके में अमरीकी फ़ौजों का जो ईरानी पासदारान इनकलाब है यानी ईरानी फ़ौज, उनके साथ बाज़ाब्ता आमना सामना भी हुआ। और इस मौके पर जो तसादुम है दोनों फ़ौजों के दरमियान वो नहायत ही खौफनाक था। बताया गया है कि इस कार्रवाई के अंदर अमरीकी जो कमांडोज थे उन्होंने भी शिरकत की है और इस सारी कार्रवाई के दौरान न सिर्फ अमरीकी फौज बल्कि बड़ी तादाद में, दर्जनों की तादाद में अमरीकी जंगी तैयारों, ड्रोन्स और C-130 तैयारों ने भी हिस्सा लिया है। इस कार्रवाई के दौरान 2 अमरीकी MC-130 ब्लैक कोबरा हेलीकॉप्टर्स और ड्रोन्स के मार गिराए जाने की तस्दीक खुद अमरीका की तरफ से सामने आई है और अमरीका ने अपने इन दफाई असासाजात के नुकसान को कबूल भी किया है। यह जो पहला ज़मीनी इनकाउंटर है ईरान और अमेरिका के दरमियान, ये 48 घंटे तक जारी रहा और 48 घंटे तक जारी रहने वाले इस ज़मीनी मुकाबले के बाद अमरीकी जो कमांडोज हैं और अमरीकी जो फ़ौज है वो ईरान से बाहर निकल गई है। और बताया गया है कि ये जो ऑपरेशन था ये इनफैक्ट एक हसास लोकेशन के करीब हुआ है और चूँकि ये इस्फ़हान के करीब हुआ है लिहाजा इस्फ़हान की जो स्ट्रेटेजिक लोकेशन है वो इस ऑपरेशन की संगीनी के ऊपर बहुत बड़े सवालिया निशान उठा रही है। क्यों? यकीनी तौर पर आप जानना चाहेंगे। इस सारी सूरत हाल पर आपके साथ बात करते हैं। और ये जो मार्का 48 घंटे तक जारी रहा है ईरान की सरजमीन पर, ये जो पहाड़ी सिलसिला है कोहे गिलिविया, इसके दुश्वार गुजार पहाड़ी इलाके पर, इसकी कुछ तफसीलात आपके साथ शेयर करते हैं। इस वाक़े का आगाज़ 3 अप्रैल बरोज़ जुमा हुआ जब ईरान के सूबा खुस्तान की फ़ज़ाई हदूद में एक अमरीकी F-15E स्ट्राइक ईगल को ईरानी फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम ने निशाना बनाया और तैयारे को हिट किए जाने के बाद तैयारे में सवार जो 2 पायलट्स थे उन्होंने इजेक्ट किया। इनमें से एक पायलट जो है वो बाहिफाजत अमरीकी फ़ौज की तहवील में चला गया, जबकि जो दूसरा पायलट था वो ईरान में ही मौजूद था और इसी पहाड़ी सिलसिला कोहे गिलिविया के जो घाटियां हैं वहाँ पर ये जो पायलट था इसने अपनी जान बचाने के लिए वहाँ पर रूपोशी इख्तियार की। बताया गया है कि ये जो वेपन सिस्टम ऑफिसर था इसकी बाजियाबी के लिए जो ऑपरेशन है ज़मीनी ऑपरेशन उसका आगाज़ किया गया और इस मकसद के लिए ये जो कार्रवाई थी वो की गई कि ये जो वेपन सिस्टम ऑफिसर है ये पासदाराने इनकलाब के हाथ न चढ़े, क्योंकि अगर ये पासदाराने इनकलाब के हत्थे चढ़ जाता तो फिर ईरान और अमेरिका के दरमियान इस पायलट की हवालगी को लेकर कुछ जो है वो तनाज़ा डेवलप हो सकता था या अमेरिका एक कॉम्प्रोमाइजिंग सिचुएशन में आ सकता था। लिहाजा अमेरिका ने अपने आप को एक कॉम्प्रोमाइजिंग सिचुएशन में आने से बचाने के लिए सैकड़ों की तादाद में जो फौजी थे उनको ईरान की सरजमीन पर उतारा और उनको सपोर्ट देने के लिए बड़ी तादाद में जंगी तैयारे और ख़ास तौर पर वारथॉग जो उनके जो थे 10C तैयारे उनको भी मैदान में उतारा गया। और उसके साथ साथ इस ज़मीनी ऑपरेशन की निगरानी के लिए ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर्स को भी इस्तेमाल किया गया, जबकि अमरीकी ड्रोन्स भी इस सारी कार्रवाई में शरीक हुए। इस वाक़े की जो मौसूला तफसीलात हैं उसके मुताबिक एक नेवी सील टीम जिसका नंबर 6 है वो जो अमरीकी स्पेशल ऑपरेशंस कमांड के तहत थी उसने एक बड़ी फ़ज़ाई कार्रवाई और ज़मीनी कार्रवाई का आगाज़ किया। फ़ज़ाई हिसार इस एरिए के गिर्द बनाया गया जहां पर अमेरिका का ये वेपन सिस्टम ऑफिसर मौजूद था और उसने अपने पास जो सिक्योरिटी गियर था उसकी मदद से अपनी लोकेशन से आगाह किया अमरीकी जो दिफाई हुकाम थे और उसकी लोकेशन की आगाही मिलने के बाद ये जो ज़मीनी ऑपरेशन है ये किया गया। और बताया गया है कि पायलट की बाजियाबी के लिए ईरान में मौजूद जो CIA के एजेंट्स थे उनको भी हरकत में लाया गया और CIA एजेंट्स को हरकत में लाए जाने की तस्दीक खुद अमेरिका की तरफ से की गई है। और BBC का जो पार्टनर इदारा है अमेरिका के अंदर CBS,
اس نے اس واقعے کی تمام تر تفصیلات کو نشر بھی کیا ہے، جس میں بتایا گیا کہ سی آئی اے کو حرکت میں لانے کی بنیادی وجہ ایران کی جو فوجی نقل و حرکت تھی، اس پائلٹ کو گرفتار کرنے کے لیے اس کی تفصیلات سے امریکی سینٹ کوم کو آگاہی مل سکے اور پھر ان کو روکنے کے لیے جو کارروائی ہے وہ کی جا سکے۔ تو جیسے ہی اس پائلٹ کی جو لوکیشن ہے اس کا امریکی حکام کو آگاہی ملی، اس کے بعد سی آئی اے ایران میں موجود جو ان کا نیٹ ورک تھا وہ حرکت میں آیا، اور جیسے ہی امریکہ کو اس بات کا اندازہ ہوا کہ پاسداران انقلاب کوہ گلیویا کے اس ایریا کے قریب پہنچنے والے ہیں جہاں پر یہ پائلٹ موجود ہے، تو ایک فوری طور پر کامبیٹ سرچ اینڈ ریسکیو آپریشن کا آغاز کیا گیا، اور یہ وہی آپریشن ہے جس کے لیے نیوی سیل ٹیم 6 کو میدان میں اتارا گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو سینکڑوں زمینی فوجی تھے چھاتہ بردار کے ساتھ ساتھ ان کو حرکت میں لایا گیا، اور امریکہ نے اپنے دفاعی اثاثوں کو بھی حرکت میں لایا۔ یہ بالکل ایک ہالی ووڈ فلم جیسی ایک سٹوری بنتی ہوئی نظر آتی ہے، اور پھر اس سارے عمل کے دوران یہ جو پائلٹ ہے اس کے بارے میں جو مختلف رپورٹس سامنے آ رہی ہیں اس میں اس بات کا انکشاف کیا گیا ہے کہ اس پائلٹ نے اپنی موجودگی کی اطلاع مختلف طریقوں سے جو ہے وہ دی گئیں، اور امریکی میڈیا رپورٹس کے مطابق یہ ایک بہت بڑا جنگی مشن تھا جس میں امریکی اور ایرانی فورسز کے درمیان مقابلہ بھی ہوا، اور یہ مقابلہ ایک طویل مقابلہ تھا جو کہ تقریباً 36 گھنٹے تک جاری رہا۔ اس آپریشن کا مجموعی دورانیہ 48 گھنٹے کا تھا، اور 48 گھنٹے میں سے 36 گھنٹے امریکی فوجوں نے ایرانی فوجوں کو انگیج رکھا تاکہ یہ جو نیوی سیلز تھے یعنی امریکی کمانڈوز یہ اس پائلٹ کو جو ہے وہ نکال بھی سکیں اور اس کو بحفاظت امریکہ یا قریبی فوجی اڈے پر واپس بھجوا سکیں۔ اس مقصد کے لیے جہاں پر بہت بڑی فضائی جو کارروائی تھی وہ کی گئی، اس کے ساتھ ساتھ ایران میں ایک عارضی جو ہے ایک ایئر سٹرپ اس کو بھی قائم کیا گیا انہی 48 گھنٹوں کے دوران، یعنی ایک زمین کے ایک ایسے حصے کو آئیڈینٹیفائی کیا گیا جس کو بطور ایئر سٹرپ استعمال کیا جا سکے۔ یہ چند مناظر آپ اس وقت اپنی سکرین پر بھی دیکھ سکتے ہیں جہاں پر آپ کو ایک طیارہ دور کھڑا ہوا نظر آ رہا ہے۔ یہ امریکی C-130 طیارہ ہے، ٹرانسپورٹر طیارہ ہے جو کہ فوجیوں کو لے کر آیا تھا، اسی ایئر سٹرپ پر لینڈ کیا تھا، یہاں سے اس نے یہ فوجیوں کو اتارا تھا اور پھر یہیں سے یہ فوجیوں کو لے کر روانہ ہونے لگا تھا۔ لیکن یہ جو دو C-130 طیارے تھے یہ اس عارضی ایئر سٹرپ سے پرواز نہیں کر سکے، کیونکہ بعض اطلاعات کے مطابق جس کی امریکی میڈیا نے تصدیق کی ہے کہ یہ جو طیارے ہیں یہ زمین میں دھنس گئے تھے، یعنی ان کے جو ویلز ہیں یہ زمین میں دھنس گئے تھے، یہ اڑنے کے یعنی جسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ دوڑنے کے قابل نہیں تھے فلائٹ کے لیے، جس کی بنیاد پر فضا میں موجود جو امریکی جنگی طیارے تھے انہوں نے خود حملہ کر کے یہ جو C-130 طیارے تھے، ٹرانسپورٹر طیارے، ان کو تباہ کر دیا تاکہ یہ جو حساس امریکی ٹیکنالوجی ہے یہ ایران کے ہاتھ نہ لگ سکے۔ اسی کارروائی کے دوران وہ 8 طیارے جن کا ذکر میں نے کل آپ کے ساتھ ویڈیو میں کیا تھا وہ اسی کارروائی میں تباہ ہوئے ہیں۔ اب اس کی جو مختلف تفصیلات ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں جو کہ اس بات کا واضح اشارہ ہے کہ اب یہ جو زمینی کارروائی ہے یہ ایران کے خلاف کی جائے گی۔ اب اس کے لیے یہ جو ایئر سٹرپ ہے جس کا میں نے آپ کے ساتھ ذکر کیا ہے اور اصفہان، یہ دونوں بہت زیادہ اہمیت کے حامل ہو گئے ہیں، کیونکہ ابھی ریسنٹلی اصفہان پہ امریکی فوجی کارروائی کی گئی تھی، فضائی حملہ کیا گیا تھا اور اصفہان میں بڑے پیمانے پر جو دھماکے ہیں اس کی آواز سنی گئی تھی اور بتایا گیا تھا کہ اصفہان میں ایک زیر زمین میزائل سٹی ہے اور اس میزائل سٹی کو نشانہ بنانے کے لیے امریکہ کی طرف سے یہاں پر بنکر بسٹر بامبس کو گرایا گیا۔ اصفہان کے بارے میں IAEA کی طرف سے اپنی ایک جائزہ رپورٹ میں اس بات کا انکشاف کیا گیا کہ نتنز اور فردو کی نیوکلیئر سائٹ پر امریکی حملوں سے قبل وہاں پر موجود جو تقریباً 1000 پاؤنڈ وزنی
جو ہائیلی انرچڈ یورینیم تھا اس کو فردو اور نتنز سے نکال کر اصفہان کی زیر زمین نیوکلیئر ریسرچ سینٹر منتقل کیا گیا تھا، اور یہ جو یورینیم ہے یہ انفیکٹ ایران کے مستقبل کے ایٹمی پروگرام کے لیے بہت زیادہ معاون ثابت ہو سکتا ہے، کیونکہ اب اگر ایران ایٹمی شعبے میں آگے بڑھنے کا فیصلہ کرتا ہے تو اس یورینیم کو جیسے ہی وہ 90% تک مزید انرچڈ کر لے گا تو اس کے بعد یہ تقریباً 11 سے 12 ایٹامک وار ہیڈز تیار کرنے کی پوزیشن میں آ جائے گا، اور اس یورینیم کو اصفہان کی سائٹ میں نہایت حفاظت کے ساتھ منتقل کیا گیا ہے، خصوصی جو ہے نا کنسٹرز کے اندر۔ اب چونکہ یہ بات واضح ہو چکی ہے کہ امریکہ کی طرف سے جو کارروائی کی گئی اس میں یہ یورینیم جو ہے وہ محفوظ رہا ہے، اور ایران کی جو زیر زمین سائٹس تھی اس نے یہ جو بنکر بسٹر بامز کا وار تھا یہ سہ لیا ہے۔ اسی کے بعد فاکس نیوز سے یہ سٹوری سامنے آئی تھی کہ امریکہ اصفہان میں موجود ایران کے اس ایٹمی مرکز پر اپنے جو کمانڈوز ہیں ڈیلٹا فورس ان کو اتارنے کا پلان کر رہا ہے، اور اس پلاننگ کے لیے امریکہ کو وہاں پر ایک ایئر سٹرپ کی ضرورت ہے، کیونکہ جیسے ہی ڈیلٹا فورس اصفہان میں داخل ہوگی اس زیر زمین سائٹ پہ جائے گی، وہاں پر موجود جو انرچ یورینیم ہے اس کے کینسٹرز تک پہنچے گی، اس کو باحفاظت نکالے گی، تو پھر باحفاظت نکالنے کے بعد اس کو امریکہ ٹرانسپورٹ کرنا ہے، اور ٹرانسپورٹ کرنے کے لیے ان کے پاس ایک ایئر سٹرپ کا ہونا ضروری ہے جہاں سے وہ یہ جو طیارے ہیں جو کہ یہ مواد لے کے جانے کی صلاحیت رکھتے ہیں وہ وہاں سے پرواز کر سکیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو امریکی ویپن سسٹم آفیسر تھا اس کو یہاں سے نکالنے کے چکر میں امریکہ نے ایک تیر سے دو شکار کیے، یعنی انہوں نے اپنا جو ویپن سسٹم آفیسر ہے اس کو بھی یہاں سے باحفاظت نکالا، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک ایسی لوکیشن کا انتخاب بھی کر لیا جس کو وہ ممکنہ زمینی کارروائی میں استعمال بھی کر سکتا ہے، جو اصفہان میں ہونا آلموسٹ طے ہے، کیونکہ امریکن پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ نے اس ساری کارروائی میں کے آغاز کے لیے 6 اپریل کی ڈیڈ لائن کا تعین آلریڈی کر دیا ہے۔ اب اس کا مطلب واضح ہے کہ یہ جو کارروائی ہے انفیکٹ زمینی کارروائی، اس میں دونوں افواج نے، امریکی فوج نے بھی اور ایرانی فوج نے اپنے اپنے مسلز کو ٹیسٹ کر لیا ہے۔ اب اس کے بعد یہ جو پہلا انکاؤنٹر ہے یہ ایک وسیع جنگ کا پیش خیمہ ثابت ہوگی۔ یہ ایک سوال تو لاجیکل ہے، مجھے ایسے لگتا ہے کہ امریکہ نے جس طریقے سے یہ جو 10 دن کی جنگ بندی کی تھی اس میں جس طرح کی ملٹری ڈپلائمنٹ کی گئی ہے، جتنی بڑی تعداد میں ٹرانسپورٹر طیاروں کے ذریعے یہاں پر فوجی ساز و سامان منتقل کیا گیا ہے، امریکی فوجیوں کو یہاں پر خلیج کے مختلف ممالک کے مختلف اڈوں پر اتارا گیا ہے، یہ اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ امریکہ ایران کے خلاف زمینی کارروائی کرے گا، اور اس زمینی کارروائی کا مقصد ایک جانب ایران کے تیل کے ذخائر پر قبضہ کرنا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایران کے یہ جو ہائیلی انرچڈ یورینیم ہے اس کو یا تو باحفاظت نکالنا ہے، یا اس کی موجودگی کی کنفرمیشن پر اگر یہ یورینیم نکالنا ممکن نہ ہو تو پھر اس یورینیم کو تباہ کرنا ہے، تاکہ یہ استعمال میں نہ رہے مستقبل میں ایران کے، اور ایران کو اگر اپنا ایٹمی پروگرام دوبارہ شروع کرنا پڑے تو پھر اس کو زیرو سے سٹارٹ کرنا پڑے، اور اپنے ایٹمی پروگرام کو بلڈ کرنے میں اسے دوبارہ برسوں لگیں۔ بنیادی طور پر اس وقت امریکن پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ اور اسرائیلی وزیر اعظم نتن یاہو اسی ایک پالیسی کے اوپر عمل کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اسی بنیاد پر یہ جو سارے کی ساری فوجی کارروائی ہے زمینی، یہ نہ صرف بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہے بلکہ یہ مستقبل میں امریکی مقاصد کو بڑے ہی مناسب انداز میں واضح کرتی ہے، کیونکہ اگر ایسا نہ ہوتا تو امریکہ اپنے جو فوجی اثاثے ہیں ان کو خود اپنے ہاتھ سے تباہ نہ کرتا۔
अपने जो जंगी जहाज हैं उनको ईरान के मिसाइल डिफेंस सिस्टम के निशाने पर ना लाता, अपने वॉरथॉग यानी थंडरबोल्ट जो तैयारे हैं उनको तबाह ना कराता, अपना जो ड्रोन तैयारे हैं जो कि मिलियंस ऑफ डॉलर्स के ड्रोन्स हैं, कम से कम 4 ड्रोन्स के बारे में ये कंफर्म इतलात आई हैं कि जनाब वो जो है ईरान की तरफ से गुज़िश्ता 48 घंटों के अंदर गिराए गए हैं। 2 ट्रांसपोर्टर तैयारे तबाह हुए, एक F-15 तैयारा तबाह हुआ, 2 थंडरबोल्ट तैयारे तबाह हुए, एक एयर रिफ्यूलिंग टैंकर तबाह हुआ। ये वो बड़ी तबाही है जो महज 48 घंटों के दौरान अमेरिका को बर्दाश्त करना पड़ी है। लेकिन उसका फ़ायदा ये हुआ है कि अमेरिका को इस्फहान के करीब एक एयर स्ट्रिप की आइडेंटिफिकेशन हो गई है, और इसके साथ साथ जो दूसरा एडवांटेज अमेरिका को हासिल हुआ है वो अपनी फ़ौजी बर्तरी या अपनी फ़ौजी सलाहियत का इजहार है कि जनाब हम चाहें तो अपने फ़ौजी को, चाहे वो दुश्मन के एरिया में मौजूद ही क्यों ना हो, हम उसको रेस्क्यू करने की सलाहियत रखते हैं। और यही वजह है कि इस ऑपरेशन के बाद अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने ट्रुथ सोशल पर एक तफसीली पोस्ट की जिसमें उन्होंने इस पायलट की बाज़याबी के हवाले से तफसीलात से आगाह किया, और उनका ये बताना था कि जनाब हम बहुत कुछ कर सकते हैं और हम इसको करने की पोजीशन में हैं। अब एक जानिब यकीनी तौर पर यह रेस्क्यू मिशन जो है वो अमेरिका की या अमेरिकी फ़ौज के लिए या अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप का अपनी आवाम को ये एहसास दिलाने में कि जनाब हम कार्रवाई करने की पोजीशन में हैं, उसमें उनको डेफिनेटली एज देगा। अलबत्ता तेहरान उतरना यानी ईरान की सरजमीन में आना, इनफैक्ट ये तेहरान की रेड लाइन की खिलाफ वर्जी है, और यही वजह है कि ईरान की तरफ से सख्त रद्द-ए-अमल का इजहार भी किया गया है। और अमेरिका के लिए 6 अप्रैल के बाद अगर कार्रवाई अमेरिका करता है तो फिर अमेरिका के लिए मशरिक़ वस्ता को जहन्नुम बनाने का ऐलान भी सामने आया है। तो इसका मतलब ये है कि अमेरिका और ईरान एक वसी ज़मीनी लड़ाई के अंदर यानी एक फुल स्केल वॉर के अंदर शामिल होना कि एक जिसे हम समझें कि एज पर आ गए हैं, और किसी भी लम्हे ये जो लार्ज स्केल जंग है इसका आगाज़ हो सकता है। अब ये आने वाले 48 घंटे ही तय करेंगे कि आया ये बहरान सफारतकारी की तरफ मुड़ेगा या मशरिक़ वस्ता एक ऐसी आग की लपेट में आएगा जिसका असर पूरी दुनिया महसूस करेगी। अपने अगर ज़रूर इज़हार कीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।